इस वीडियो ने हमारे माशरे पर क्या असरात डाले हैं और मजीद न्यू जनरेशन इससे क्या सीख रही है और आगे इसके क्या असरात जो है वो मुरतब हो सकते हैं। कहते हैं बेटी में और बेटे में फर्क नहीं करना चाहिए, उनकी एक जैसी तरबियत करनी चाहिए, एक जैसा उनका खिलाने में, पहनाने में, तालीम में उनको बराबरी देनी चाहिए। लेकिन बेटे जो हैं वो तो फिर भी वालिदैन के पास रह जाते हैं, कारोबार करते हैं, वालिदैन की खिदमत करते हैं, उनके बुढ़ापे का सहारा भी बनते हैं। वालिदैन को उनसे एक उम्मीद वाबस्ता होती है उनके साथ कि ये हमारा सहारा बनेंगे, हमें बुढ़ापे में संभालेंगे। लेकिन ये बेटियां जो हैं इनको आप पढ़ाएं लिखाएं और अच्छा खिलाएं पहनाएं, फिर भारी रकम जो है वो लगाकर उनकी शादी करें, अगले घर रुखसत करें, तो ये बेटियां वालिदैन को, अपने भाइयों को क्या देकर जाती हैं? मैं समझती हूँ सिर्फ ये बेटी एक ही वाहद चीज है जो अपने पेरेंट्स को दे सकती है, और वो है उनकी इज्जत, उनके इत्मीनान को, उनके एहतराम को, उनके भरोसे को तोड़ा ना जाए। जब बेटी घर से रुखसत हो तो सब उनके वालिदैन पर फख्र करें कि इन्होंने बड़ी अच्छी इसकी तरबियत की है और बहुत इज्जत के साथ अपने वालिदैन की दुआओं के साए में रुखसत होकर अगले घर जा रही है। तो उन पेरेंट्स का, उन भाइयों का सर भी फख्र से बुलंद हो जाता है। एक ये वाहद चीज है जो बेटी अपने वालिदैन को दे सकती है और वालिदैन उससे ये रिस्पेक्ट करते हैं। और जो बेटी ये ना दे सके, वो और दुनिया की कोई भी खुशी लाकर उनके कदमों में रख दे, वो उनके लिए कोई अहमियत नहीं रखती। बात करने का मकसद ये है कि जब भी कोई न्यू वीडियो वायरल होती है तो सब यूट्यूबर की ये कोशिश होती है कि उस पर हम भी वीडियो बनाएं, उस पर डिस्कशन की जाती है। लेकिन खुदारा, चंद रुपयों के लिए, चंद व्यूज के लिए आप अपने ईमान को खराब ना करें। आप वीडियो जरूर बनाएं, मैं इसकी मजम्मत नहीं करती, आप बनाएं, लेकिन जो इतना शर्मनाक कोई पहलू हो, शर्मनाक बात हो, जिसको बोलते हुए भी जो है वो जमीर गवारा ना करे, तो उसको इस तरीके से खुलेआम जो है वो डिस्कस करना, और उसको इस अंदाज से डिस्कस करना कि जैसे आप उसको मजीद हवा दे रहे हैं, बुराई को उसको मजीद प्रमोट कर रहे हैं, इस अंदाज से उसको, टॉपिक को डिस्कस ना करें कि लोग उसको पॉजिटिव लें, बल्कि इस तरह से उसकी मजम्मत करें कि लोग उससे नफरत का इजहार करें, उसको नेगेटिव पहलू से लें। जैसे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत कुरान मजीद वल फुरकान हमीद में हमें बताते हैं, वाता आमानु आलल बिर्रि वत्तक़वा, कि जो नेकी के परहेजगारी के काम हैं उनमें एक दूसरे से ताउन करो। लेकिन साथ ही फरमाया वा ला ताआवनु आलल इस्मी वल उदवान, कि जो गुनाह के, अदावत, दुश्मनी के काम हैं, बुराई गुनाह के काम हैं, उसमें एक दूसरे से ताउन ना करो। तो यहाँ हमें ये देखना है कि जो कंटेंट, जो वीडियो हम बना रहे हैं, जिस पर हम बोल रहे हैं, हम उसको किस अंदाज से लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। कहीं हम उस गुनाह को प्रमोट करके गुनाह में मुलव्वस तो नहीं हो रहे। जिस्म की हवस, जिस्म की भूख और शहवत के गलबे ने इंसान को भुला दिया है कि उसका असल मुकाम क्या है, उसका असल स्टेटस क्या है। ये इंसान तो फरिश्तों से भी बड़ा मुकाम रखता है। वो इकबाल ने फरमाया ना कि फरिश्तों से अफजल है इंसान बनना, मगर इसमें पड़ती है मेहनत ज्यादा। कि अगर इंसान अपने असल मुकाम को समझे तो ये तो फरिश्तों से भी बढ़कर है, लेकिन उसमें मेहनत ज्यादा करनी पड़ती है, जो कि इंसान करना नहीं चाहता, अपने मुकाम को समझना नहीं चाहता। जबकि इंसान की तख्लीक का मकसद ही ये बयान किया कि बेशक मैंने इंसान को, जन्नात को अपनी इबादत के लिए पैदा किया। यही तो इंसानियत की मिराज है। अगर इंसान के अंदर अपने रब का कुर्ब हासिल करने की ख्वाहिश नहीं, बल्कि सिर्फ वो एक नफसानी ख्वाहिशात, जिस्मानी ख्वाहिशात, शहवात की दुनिया में ही हर वक्त रहता है, उसी गलबे में गर्क रहता है, तो फिर उसकी जिंदगी एक जानवर की जिंदगी से ज्यादा कुछ भी नहीं।
کہ جانور کے اندر نہ عقل ہے، نہ شعور ہے، نہ سمجھ ہے، بلکہ اس کے اندر صرف شہوت ہے۔ اور جب انسان اللہ رب العزت کے عطا کردہ اس سٹیٹس سے نیچے گر جاتا ہے اور اپنی تخلیق کا مقصد نہیں سمجھتا، پھر وہ ایک جانور سے بڑھ کر اور کچھ بھی نہیں۔ اور اس تمام جو واقعات ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے؟ پھر لوگ کہتے ہیں آپ ہر چیز حکمرانوں پر ڈال دیتے ہیں، ہماری اپنی بھی کچھ ذمہ داری ہے۔ ہاں، ہماری ذمہ داری ہے، لیکن جو با اختیار لوگ ہیں، اقتدار اعلیٰ جن کے پاس ہے، وہ سب پاور رکھتے ہیں۔ وہ جو بھی لوگوں کے اوپر رولز نافذ کرنا چاہیں، ان کو اختیار دیا گیا ہے، وہ کر سکتے ہیں۔ ہر برائی کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ جب اللہ اور اس کے رسول کے حکم کے مطابق یہ فرمایا گیا کہ زنا کی سزا جو ہے وہ سنسار کرنا ہے، اگر غیر شادی شدہ زنا کرے تو اس کو چوک میں کھڑے کر کے اس کو کوڑے لگائے جائیں، اگر کوئی شادی شدہ زنا کرے تو اس کو سنسار کیا جائے، اگر کوئی چوری کرے تو اس کے ہاتھ کاٹے جائیں، کوئی قتل کرے تو اس کو قصاص ادا کرنا ہوگا۔ یہ اگر جو اللہ اور اس کے رسول نے حدود مقرر کی ہیں، اسلامی حکمران ان حدود کو کیوں اپنے ملک میں نافذ نہیں کرتے؟ اس حکمران سے، ان حکمرانوں سے قیامت کے دن اللہ رب العزت کی عدالت میں کھڑے ہو کر اس کا جواب دینا ہوگا۔ اس وقت سوائے شرمندگی کے، سوائے ناکامی کے اور حسرت کے کچھ بھی ہاتھ نہیں آئے گا۔ جو حکمران اللہ اور اس کے رسول کے مقرر کردہ حکم کے مطابق اپنے ملک میں رولز نافذ کرنے سے ڈرتا ہے یا اس میں کوتاہی کرتا ہے یا ان کو کوئی اہمیت نہیں دیتا، وہ کل کیا جواب دے گا اللہ کے حضور؟ کہ اس کے ہاتھ میں سب کچھ تھا کہ وہ ان سب برائیوں کو کنٹرول کر سکتا تھا، لیکن اس نے کوتاہی کی، اپنے فرض کو پورا نہ کیا۔ کیا صرف انسان کے جسم کی ہی اہمیت ہے کہ اگر ہیلمٹ نہ پہنے تو اس کو اتنا چلان کیا جائے گا کہ انسانی زندگی جو ہے بہت قیمتی ہے؟ لیکن کیا انسان کی روح، اس کی اندرونی زندگی جو کہ اس کی آخرت سنوارنے کا سبب بنتی ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے؟ جو کہ اصل کامیابی ہے دونوں جہاں میں، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ وہ بھی تو لوگ تھے نا کہ ایک عورت نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے اور وہ زنا کی وجہ سے حاملہ ہو چکی تھی، اور اس نے اللہ رب العزت کے خوف کی وجہ سے عرض کی، یا رسول اللہ، میں بہت گناہگار اور زانیہ عورت ہوں اور حاملہ ہو چکی ہوں، تو مجھ پر اللہ کی حدود مقرر کیجئے، مجھے سزا دیجئے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سرپرست کو بلایا اور فرمایا کہ جب تک بچہ پیدا نہ ہو جائے تم اس کے ساتھ حسن سلوک کرو۔ تو جب بچہ پیدا ہو گیا، وہ عورت اس بچے کو گود میں اٹھائے حاضر ہوئی، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب یہ بچہ روٹی کھانے لگے تو اس وقت میرے پاس لے کر آنا۔ پھر وہ عورت اس کی پرورش کرتی رہی۔ یاد رکھیں کہ گناہ کے ساتھ، ایک بوجھ کے ساتھ، وہ عورت اتنا اللہ کے خوف سے ڈر چکی ہے کہ خود سزا کے لیے حاضر ہوتی ہے، پھر 9 ماہ اس ناجائز بچے کو پیٹ میں رکھتی ہے اور بھاری گناہ کے ساتھ پھر اس کو پال کر اتنا بڑا کرتی ہے کہ وہ روٹی کھانے کی عمر تک پہنچتا ہے، تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتی ہے اور بچے کے ہاتھ میں روٹی کا ایک ٹکڑا ہوتا ہے تاکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں کہ وہ روٹی کھانے لگا ہے۔ اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم فرمایا کہ اس کو سنسار کر دیا جائے، اور فرمایا اس کے کپڑے اچھی طرح باندھ لو کہ بے پردگی نہ ہو، تو اس کو سنسار کر دیا گیا۔ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے فرمایا کہ اس کی نماز جنازہ میں خود پڑھاؤں گا، تو آپ نے خود اس کی نماز جنازہ پڑھائی، اور اس پر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، آپ نے ایک زانیہ عورت کی نماز جنازہ پڑھائی؟ آپ نے فرمایا، اے عمر، اس نے ایسی توبہ کی ہے کہ اگر یہ مدینہ کے 70 آدمیوں پر بانٹ دی جائے تو ان کے لیے کافی ہوگی۔ کیا تم نے اس سے زیادہ افضل کوئی شخص دیکھا کہ جو خود اپنے آپ کو اللہ کی حدود کے اجرا کے لیے لے آئی ہے؟
یہ وہ لوگ تھے جو گناہ کرنے کے بعد بھی آخرت کی سزا پانے کے خوف سے یہ مطالبہ کرتے تھے کہ اللہ کے نبی ہمیں دنیا میں ہی اس کی سزا مل جائے تاکہ کل ہمیں اللہ کے حضور اس کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر وہاں کی سزا نہ بھگتنا پڑے۔ آج اتنے لوگ ناڈر ہو چکے ہیں کہ گناہ اور شرمناک گناہ اس کو دیکھ کر سن کر پھر اس کو اس طرح سے پروموٹ کرتے ہیں، ہنستے ہوئے، مسکراتے ہوئے، لذت لیتے ہوئے۔ استغفر اللہ، لا حول ولا قوت۔ یہ خون کے آنسو رلاتی ہیں ایسی عورتیں جو کہ اپنی عزت کو، اتنی قیمتی عزت کو جو اسلام نے اس کو اتنا تحفظ، اتنا مقام، اتنی عزت و احترام عطا کیا، اس کو کسی نامحرم غیر کے ہاتھوں تار تار کر دیتی ہیں۔ اور ان والدین کو جنہوں نے اس کو پالا پوسا، انگلی پکڑ کر چلنا سکھایا، اور جو اس کی آنکھوں میں صرف یہ دیکھتے ہیں کہ یہ بیٹی ہمارا سر نہیں جھکائے گی، ہمیں معاشرے کے سامنے شرمندہ نہیں کرائے گی، اور وہ بیٹی اپنے والدین کا سر جھکا کر اور ان کو دنیا کی نظر میں شرمندہ کر کے چلی جاتی ہے۔ بہت دکھ ہوتا ہے ایسی عورتوں پر، ان کی عقل پر۔ ویڈیو پسند آئی ہو اس کو لائک کیجئے، اچھی بات کو شیئر کیجئے، صدقہ جاریہ سمجھ کر۔ اپنا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، اچھائی پھیلائیے، اچھائی کیجئے، یہی آگے ساتھ لے کر جانا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔